अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। शेर अबुल हारिस। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज की हमारी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जिस शेर को इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पाला था, जिस शेर का नाम अबू अल हारिस था, वो कहाँ से आया था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पाला हुआ शेर फिर 10 मुहर्रम को करबला में कैसे आया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया तो 10 मुहर्रम को ये शेर आखिर करबला कैसे पहुंचा, और उसके बाद फौज यजीद के साथ उस शेर ने क्या किया। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये शेर आखिर कौन था, कौन है अबुल हारिस शेर। आज की इस वीडियो में हम ये सारी मालूमात जानेंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, कई रिवायतें मिलती हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से ही एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबू अल हारिस था। ये शेर लेकिन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे मिला, सबसे पहले यही सवाल उठता है। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि इमाम कायनात सैयदुल मुरसलीन के जानशीन मौलाए कायनात हजरत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम एक मर्तबा खुतबा फरमा रहे थे कि इसी दौरान कुछ लोग हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास दौड़ते हुए पहुंचे। हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा, एक शेर इधर की तरफ ही यानी आपकी तरफ ही आ रहा है या अली। हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ लोगों, घबराओ नहीं, बैठ जाओ, ये शेर किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये बात अभी खत्म भी ना हुई थी कि एक बहुत ही बड़े शेर ने हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के कदमों में सर रखकर सलामी पेश की, और उसके बाद उस शेर ने चंद दिन का अपना बच्चा हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रखा। शेर ने अपनी ज़ुबान में हजरत मौलाए कायनात इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से कहा, मौला, मैं इस बच्चे की माँ हूँ, इसका बाप मर चुका है। इस शेरनी ने हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम से कहा, मौला, मैं चाहती हूँ कि ये पलकर जवान हो जाए और महफूज भी रहे। हजरत मौलाए कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुतमईन होकर चले जाओ, ये मैं अली कह रहा हूँ कि इसे यतीमी का कभी एहसास नहीं होगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीम की परवरिश कर सकता हो। उस शेरनी ने कहा कि मौला, वो कौन है जो हैवान को भी यतीमी का एहसास होने नहीं देता। हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है, यतीमों की उससे ज़्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे हुसैन, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वहीं पर थे तो इमाम अली ने फरमाया, हुसैन, इस शेर के बच्चे को ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस चंद दिन के बच्चे को उठाया और सर पर शफकत से हाथ फेरा और फरमाया कि आज से इस बच्चे का नाम अबू अल हारिस है, यानी अबू अल हारिस। अबुल हारिस की बचपन से ही हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ दोस्ती हो गई। वो हर जगह हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता था। इस शेर को हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत और अकीदत थी। जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, या अली, अब ये शेर बड़ा हो गया है, हमें इस शेर से डर लग रहा है, कहीं ये किसी को नुकसान ना पहुंचा दे। हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाए और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से फरमाने लगे, ऐ मेरे फर्जंद, ऐ मेरे हुसैन, मैं ये नहीं कह रहा हूँ बल्कि अरब के कुछ लोग कह रहे हैं कि अबुल हारिस अब जवान हो चुका है, अब उससे हमें खतरा है। बेटा अबू अल हारिस को अब आज़ाद कर दो। ये सुनना था कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखकर वो मुस्कुराए और फरमाने लगे, जी बाबा जान, जैसा आपका हुक्म है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बाबा जान, आज का दिन निकाल लें, कल अबू अल हारिस आपको नजर नहीं आएगा। इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा जान, देखिए बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने बेटे को सीने से लगाया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने के लिए गए तो अबू अल हारिस ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहा,
مولا آج اتنی جلدی احسان؟ تو امام حسین علیہ السلام نے تمام تر ساری باتیں ابو الحارث کو بتائی۔ ابو الحارث نے کہا ٹھیک ہے مولا، میں چلا جاؤں گا، لیکن ایک شرط ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کیا شرط ہے ابو الحارث؟ تو ابو الحارث نے کہا کہ ایک دفعہ ملاقات ضرور ہو۔ روایت میں آتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ تاریخ یاد رکھنا، 10 محرم الحرام سن 61 ہجری میدان کربلا کے ٹیلے کے پاس سے تمہیں ایک آواز آئے گی، بس اسی آواز پر چلے آنا، مجھ سے ملاقات ہو جائے گی۔ ابو الحارث نے کہا مولا آواز کون دے گا؟ کیا آپ مجھے آواز دیں گے؟ تو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے فرمایا نہیں اے ابو الحارث۔ تو ابو الحارث نے کہا کہ آپ کے بھائی عباس آواز دیں گے؟ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا نہیں۔ تو پھر حضرت امام حسین علیہ السلام رونے لگے اور فرمایا ہماری اماں فضہ تمہیں آواز دیں گی۔ آج بھی کربلا معلیٰ میں وہ جگہ موجود ہے جہاں بی بی فضہ نے ابو الحارث کو آواز دی تھی۔ امام حسین علیہ السلام نے جب ابو الحارث کو آزاد کیا تو فرمایا کہ اے ابو الحارث ملک عراق چلے جاؤ، وہاں پر نینوا کا ایک جنگل ہے، اس جنگل کا شیر بادشاہ مر چکا ہے، تم وہاں جاؤ اور وہاں جا کر بادشاہی کرو۔ یوں حضرت امام حسین علیہ السلام کا حکم مان کر ابو الحارث مدینہ سے چلا گیا۔ وہ عاشورہ کی شام تھی جب حضرت امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد عمرو بن سعد کا حکم تھا کہ امام حسین علیہ السلام کی لاش پر ان کے جسم مبارک پر گھوڑے دوڑائے جائیں اور جسم مبارک کو پامال کیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے ہی اس فوج میں یہ اعلان ہوا تو بی بی فضہ حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے پاس آئیں اور کہنے لگی اے میری پاک سیدہ، رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے، ان کی کشتی ٹوٹ گئی اور وہ اس کشتی کے ایک ٹکڑے کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچ گئے۔ اس ویران جزیرے میں انہوں نے ایک شیر دیکھا اور کہنے لگے مجھے اذیت نہ پہنچانا، میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہوں۔ اس شیر نے جیسے ہی اس صحابی کی بات سنی تو وہ اس صحابی کو ماننے کے بجائے انہیں صحیح راستے پہ لے گیا۔ بی بی فضہ نے فرمایا اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں بھی اس شیر کے پاس جا کر اسے بلاؤں اور ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کرتی ہوں۔ جناب بی بی فضہ جنگل کی طرف جانے لگی اور انہیں ابو الحارث کہہ کر اس شیر کو آواز لگائی۔ جیسے ہی بی بی فضہ کی آواز بلند ہونے لگی تو وہ شیر چند ہی منٹوں میں ان کے پاس پہنچا۔ بی بی فضہ نے فرمایا اے ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ ان ظالموں کا کیا ارادہ ہے؟ یہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم اطہر کو پامال کرنا چاہتے ہیں اور ان کے جسم کو پامال کرنے کے بعد یہ گھوڑوں کی ٹاپ سے ان کے جسم مبارک کو ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ ابو الحارث بی بی فضہ کے ساتھ آ گیا اور وہاں پہنچ کر امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کے پاس بیٹھ گیا، اور مقتل کی کتابوں میں یہ روایت ہے کہ ابو الحارث نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے خون سے اپنی پیشانی کو رنگا، یعنی جب لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کرنے کے لیے آئے تو دیکھا کہ ایک شیر موجود ہے اور گھوڑے وہاں پر نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر گھوڑے وہاں سے بھاگ نکلے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا تھا۔ جب اس بات کی خبر عمرو بن سعد کو ملی تو وہ کہنے لگا اس بات کو کسی پر ظاہر نہ کرنا، یہ ایک فتنہ ہے، نعوذ باللہ۔ جب بی بی فضہ نے شیر کے آنے کی خبر بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو دی تو اس طرح جسم مبارک حضرت امام حسین علیہ السلام پامال ہونے سے محفوظ رہا۔ جب تک ابو الحارث وہ شیر حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کے پاس موجود تھا تب تک کسی کو بھی ہمت نہیں ہوئی کہ امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کر سکے، اور اس شیر نے اپنی بچپن کی وفاداری امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے نبھائی۔ ناظرین محترم، ایک طرف یہ شیر ہے جو ایسے تو درندوں میں آتا ہے کہ یہ اتنا خوفناک جانور ہوتا ہے کہ اس سے انسان ڈرتے ہیں، لیکن اس شیر نے وہ مثال قائم کری جو اس وقت کے انسان بھی نہیں کر پا رہے تھے۔ ایک طرف نام نہاد مسلمان انسان تھے، کئی صحاباؤں کی اولاد تھی جنہوں نے نواسہ رسول جگر گوشہ بطول امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا، اور ایک طرف نام نہاد جانور یہ ابو الحارث شیر تھا جس نے امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کی حفاظت کی۔ ناظرین محترم، اس وقت تو تمام دنیا کے لوگ
یہاں تک کہ جانور بھی ان لوگوں پر ملامت کر رہے تھے جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کو اس ظالمانہ طریقے سے شہید کیا۔ اللہ کی لعنت ہو ان لوگوں پر جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کو ظالمانہ طریقے سے شہید کیا اور ان کے ساتھ یہ سب سلوک کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری نسل در نسل تک امام حسین علیہ السلام کا عشق، ان کی محبت اور ان کا غم نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔